الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الله لم يشكر الله او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اخر كلامنا معاذ سامعين الكرام اللہ تبارک تعالیٰ نے خاص طور سے اپنے جو اولیاء کرام ہیں ان کی کیفیات اور ان کے حالات کے بارے میں ایک خاص کیفیت اور ایک خاص صفت کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا ہے اور عموماً ہر مسلمان ذرا سا بھی دین چسکا رکھتا ہو اولیاء کرام رحمہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں ادنا کا تعلق رکھتا ہو اس کے لیے آیت پاک زبان زد ہوگی جس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ادا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون آگاہ ہو جاؤ اللہ کے جو بندی بندے ہیں اللہ کے جو اولیاء ہیں اللہ کے جو دوست ہیں ان کی سب سے بڑی بنیادی نشانی اللہ نے جو بیان فرمائی ہے وہ یہ بیان فرمائی کہ وہ تقویٰ اختیار کرتے ہوں گے نماز پڑھتے ہوں گے تہجد پڑھتے ہوں گے اور موٹی موٹی تصویر لے کر دانے لپیٹتے ہوں گے قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہوں گے ذکر کر رہے ہوں گے یہ تو اس عام مسلمان کی ذمہ داری ہے جیسے مچھلی ہے اور کوئی صحت کے ساتھ میں کمال پھینک کر آیا بامبے گیا تھا بحرین گیا تھا سکہ گیا تھا کہا کیا دیکھا اس نے کہا کہ میں نے مچھلی کو پانی میں تیر تیرنے دیکھا تو سننے والا کہے گا ایک نمبر کا احمق اور بے وقوف معلوم ہوتا ہے مچھلی پانی میں بھی تیری تھی ہوا میں اڑی اور تو کہے کہ میں نے پرندے کو ہوا میں اڑتا ہوا دیکھا کہے گا بے وقوف میں ہوا میں نہیں اڑے گا پرندہ پانی میں تیرے گا مسلمان ہوگا تو نماز پڑھے گا یہ کوئی ذہنی بات ہے
ताज्जुब तो ये है कि मुसलमान है और नमाज को छोड़ रहा है, नहीं हो सकता है। मुसलमान नमाज छोड़े, मुसलमान दाढ़ी मुंडाए, मुसलमान दीन के खिलाफ काम करे, तिलावत छोड़े, जिक्र छोड़े, हराम खाए, रिश्वत खाए, सूद खाए, ये ताज्जुब की बात है। इसलिए अल्लाह ताला ने उसका तज़किरा नहीं किया। ये नहीं कहा कि अल्लाह के वली वो हैं, परहेज़गार वो हैं जो नमाज पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, जिक्र करते हैं, तिलावत करते हैं। ये नहीं कहा अल्लाह ताला ने। ये कहने की बात नहीं है कि परिंदा हवा में उड़ता है, बिल्ली चूहे का शिकार करती है, शेर बकरी का शिकार, कौन सी ताज्जुब की बात है। अर्थ ये है कि हमारी बदनसीबी ऐसे जमाने में हम साथ दे रहे हैं कि कोई अपनी लड़की के लिए दामाद देखने के लिए जाए, हाँ भी लड़का नमाजी है और चेहरे पर सुन्नत भी रखा हुआ है। मतलब ये कि हजारों हजारों रंगे हैं, उजड़े हैं, उनमें एक एक दाढ़ी रखा हुआ है। पुनः अफसर है, रिश्वत नहीं देता। मतलब ये कि अफसर पर रिश्वत देना जरूरी है, ये बच गया है, ये रिश्वत नहीं दे रहा है। होना तो ये चाहिए था, ये कमीना है, कभी से हजारों लाखों में एक रिश्वत देता है। अब मामला उल्टा हो गया, नहीं ये गुनाहगार है, रिश्वत नहीं देता। मतलब ये रिश्वत देना चाहिए, दाढ़ी मुड़ाना चाहिए, नमाज छोड़ना चाहिए। अब कोई नमाज को नमाज नहीं पढ़ता है, कौन सा उसने तीर मार दिया, कौन सा कमाल किया। इस्लाम ईमान और नमाज कभी किसी वक्त किसी जमाने में जुदा हुए, कभी जुदा नहीं हुए। इत्र से खुशबू कभी जुदा हुई है, इत्र होगा तो खुशबू हो, मर्द होगा तो मर्दानियत हो, औरत होगी तो जिस्मानियत हो। तो मुसलमान है तो ये चीजें होना जरूरी, इसका तसव्वुर नहीं। आज मामला उल्टा हो गया, नमाज पढ़कर अल्लाह पर एहसान जताता है आज का मुसलमान। मेरे खानदान में हजारों बेनमाजी कुत्ते हैं, उनमें मैं एक नमाज पढ़ लेता हूं। फजर में आप देखिए हाजिर लगाएंगे मुसलमानों को, कितने मुसलमान हैं। महीने में ये राशन कार्ड में गिनने की जरूरत नहीं, और गिनने की जरूरत नहीं, फजर में हाजिर लगाइए आप। फजर की हाजिर मुसलमानों की हाजिर है, इसलिए जैसा के हजर बात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि काफी और फजर की नमाज सिवाय मुनाफिक के किसी और पर चाक नहीं है। यानी मुनाफिक पढ़ लेता है नमाज, जोर पढ़ लेता है, डुबकियां मार लेता है, और जुमा में डुबकियां मार लेता है, असर में डुबकियां मार लेता है, और मगरिब में आकर कुछ झुकाव कर भी लेता है। अल्लाह के हबीब पाक आका ए आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफिक इन तीन नमाजों में तो मुसलमानों को थका सकता है, धोखा दे सकता है, जोर में, असर में, मगरिब में, लेकिन इशा और फजर ने फरमाया ये दो नमाजें मुनाफिक पर चाह है, मशक्कत वाली है, वो नहीं कर सकता है। मुनाफिक का आजाद अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बल्कि कलाम पाक में काफिरों, यहूदियों, नसारा, ईसाई, नबी के दुश्मन और रसूलों के कातिल, उससे बढ़कर आपने इरशाद फरमाया कलाम पाक में इन्नल मुनाफिकीन फी दर्किल असफल मिनन नार। मुनाफिक जो होगा जहन्नम के सबसे ऐसे निचले तबके में होगा कि जहन्नम खुद रोजाना 70 मरतबा उसे कलाम आएगी। अब कौन फजर पढ़ा है, कौन जाने कादिर की है, ये मेरा और मेरे बाप का फैसला नहीं। और जो मंदिर दारुल इफ्ता
और नगरे के और करेबी के साथ हिस्सा का फैसला नहीं बनवा नहीं और निजामुद्दीन के हजरत का फतवा नहीं आकाए दो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत से आपने साबित कर दिया कि निशा और फजर को ढूंढने वाला मुनाफिक है एक नंबर का। और मुनाफिक के बारे में कुरान ने कहा कि वो जहन्नम में जाएगा, कोई बहुत बात नहीं, मुंह वाली बात नहीं कि आपके मुंह पर कुछ कर दिया जाए। अपने आदमी में कितने मुनाफिक रहते हैं, आपके घर में कितने मुनाफिक रहते हैं। मुनाफिकों को मजलिस निकालने करीब करना क्या करिए, मुनाफिकों को घर में खाना खिलाना करिए, मुनाफिकों को घर की ठंडी की दावत में बुलाना करिए, मुनाफिकों के घर में दाखिल होने से क्या अल्लाह की रहमतें और बरकतें खत्म नहीं हो जाएंगी। हजरत सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने बताया बेनमाजी के आगे 40 घराने, इनके 40 घराने, दाएं 40 घराने, बाएं 40 घराने और 90 मंजिला अपार्टमेंट और ये 40 पर 3 फ्लोर पर रहता हो तो 40 नीचे के घराने और 40 ऊपर के घराने। हजरत शेख ने बताया कि किस के बेनमाजी की लहूसन इन तमाम को घेर लेगी, इसके फिक्र की जरूरत है। इस बुजुर्ग के बारे में आता है नमाज छोड़ना वही छोड़ सकता है जो ढेर के मुद्दे से पैदा हुआ। तुम्हारी चोरू अगर नमाज नहीं पढ़ते हैं समझो कि ढेर के मुद्दे से पैदा हुई है। आप नमाज छोड़े हैं अपने बाप के सर पर कसम देकर पूछिए कि मैं तेरे मुद्दे से पैदा हुआ हूं या जिस वक्त तुम ईमान के पास गया था हालत ईमान में था या हालत कुफर में था। सवाल नहीं पैदा होता मुसलमान से नमाज का अलग होना, मुसलमान से कुरान का अलग होना, मुसलमान से मस्जिद का अलग होना, मुसलमान से तिलावत का अलग होना, मुसलमान से मदारिस और मसाजिद का ताल्लुक टूटना, ये सवाल पैदा नहीं होता। मैं ये कहूं के साथ आप मेरे लिए एक जलसा करवाएं और कहें कि हजरत कोई अच्छा उन्वान दो। मैं ये कहूं कि ये उन्वान रखो कि औरत बच्चा जन्मती है, औरत दूध पिलाती है अपने हृदय के लिए पिलाते, मेरी कुछ नहीं पिलाते, औरत नहीं जलेगी तो कुत्ता जलेगा बच्चा। औरत बच्चा जलना एक विभिन्न बात है, औरत बच्चे को दूध पिलाना एक विभिन्न बात है, मुसलमान का नमाज पढ़ना उससे ज्यादा विभिन्न बात है, मुसलमान का दाढ़ी रखना, मुसलमान का दिल पर चलना आया चौथा दुनिया में, राम बनकर देवी बनकर देवता बनकर कृष्णा बनकर भगवान बनकर मूर्ति बनकर जोरों को पालने, बच्चों को पालने, जमीन की हिफाजत करने, औलाद की हिफाजत करने, क्या मकसद है आने का दुनिया में, क्यों भेजा था रब ने दुनिया में। الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا, اللہ نے کہا کہ جس نے موت اور حیات کو پیدا کیا کہ تم نے کون اچھا عمل کرنے والا ہے, اچھا عمل کا مطلب کون جوڑوں کو ریشم کی ساڑی پہنانے والا ہے, سن کا لنگا پہنانے والا ہے, فلموں میں کام کرنے والی بندیوں کے جوڑے پہنانے, کیا ترجمہ ہے احسن عملا, کیا سمجھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انبیاء کو گالی دے دے لوگ مسئلہ پوچھتے ہیں حضرت انبیاء کے گھر میں کھانا صحیح ہے غلط ہے, ہم نے سنا کہ شیعہ خون کر دے دیتا ہے, کیوں شیعہ کے دشمن, اس لیے کہ شیعہ صحابہ کو گالی دے دیں تو اس سے بڑے کبھی ہو, شیعہ کو کھلا کھلا اپنا دھرم اور اپنا ایمان بتا رہے ہیں کہ ہمارا دھرم اور ہمارا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ صحابہ اور بھی خصوص خلفائے راشدین کو ہم گالیاں نہ دیں, وہ تو کھلا اس کا مذہب کتنے ہے اور ہمارا مذہب صحابی کو اگر گالی دے ہمارا ایمان رخصت ہو جائے گا, ہماری بیوی حرام ہو جائے گی اور اللہ کی
लिखा अपने नबी से लिखा, हमारा धर्म ये है और हमारा धर्म ये रखते हुए अफसर व अमाना की तस्वीर 1,24,000 7,00,000 सहाबा ने क्या समझी, अफसर व अमाना की तस्वीर सहाबा ने यह समझी, नमाज रोजा तिलावत सदका मस्जिदों की तामीर यतीमों की परवरिश ये समझा। और हमने कहा अय अबू बकर तुम झूठे हो, अय उमर तुम झूठे हो, अय सवालात सहाबा तुम झूठे हो, अय अजवाज मुतहरात तुम झूठे हो। रब ने कलामे पाक में ये जो कहा कि अय्युकुम अहसन अमला कौन अच्छा अमल करने वाला, तुम नहीं जानते, हम जानते हैं। जो रूह गुलामी करने वाला, औलाद का पेशाब धोने वाला, वो नहर में जो रूह बच्चों का पेशाब की बोतल हाथ में लेकर ब्याह को जाने वाला, कौन बदतर है, क्या बदतर है, हम बदतर है। वो तो खुल्लम खुल्ला कहते हैं कि साहब हम सहाबा को नहीं मानते और सहाबा को मानकर सहाबा को गाली देते हो। क्या सुख है घर सुबह में सोने की, क्या सुख है नमाज जुमा शुरू होने के बाद कारोबार को बाकी रखने का, क्या जवाब है। चार मसलक है, हनफी शाफी हम्बली मालिक, ये गाड़ी चलाने वाला मुसलमान ड्राइवर, ये कूली करने वाला, ये कारोबार करने वाला, ये सॉफ्टवेयर इंजीनियर, ये जो है कारखानों के मुलाजिम, पूछो इस्लाम के रिश्ते से मुसलमान के रिश्ते से पैदा हुए फिर समाज के औजार हैं, गाय के पेशाब पीने वाले थे, मुझसे पूछो खुदा पूछो, किसी मसलक में इजाजत नहीं है। ईरानों से अरे सदा नियम जुमुआ बस आओ बस आओ बस आओ, जब वक्त शुरू हो जाए और निजा दे दी जाए, कुरान ये कहता है दौड़ कराओ दौड़ कराओ। लेकिन बुड्ढों की तरह उठ रहे हो, सोमारियों की तरह जग रहे हो, 12:30 के बाद गुसल को जा रहे हो, ये कुरान है ना, वो हनीफा के बाप का है ना इमाम अहमद के अहमद के बाप का है ना इमाम मालिक ना इमाम शाफी ना मक्के वाले ना मदीने वाले, रब का नाजिल करदा अल्लाह का कलाम है। इसका नूर जानी सना भी नियम में जो हुआ बस आओ इला विक्रिता दौड़ कराओ अल्लाह के जिक्र की तरफ, वजरुल बैन दुनिया के मामला को छोड़ दो छोड़ दो, रात हो गए अभी करने वाले किसके बच्चे मुसलमानों के रुस्ते से पैदा हुए, ढेर समाज के रुस्ते से पैदा हुए, विदेश से आने वाले इस मस्जिद में ग्यारह मस्जिद में दूसरी मस्जिदों में टैंक देख देख कर अली जो है मुल्ला का भाषण अली अरबी खुदबा अली समाज की पहली रकात पूछो फतवे देकर अदालत के कटहरे में कुरान पर हाथ रखकर वचन खाते हैं, जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा सच के अलावा कुछ नहीं कहूंगा, पूछो कुरान की कसम देकर कि तुम भेड़ के बच्चे हो मुसलमान के बच्चे हो। इसलिए अल्लाह तबारक ताला ने वली की जो नचाही कलामे पाक में बयान फरमाई ये नहीं कहा वली तमाम से कुछ कहने की बात है, नमाजी पढ़ेगा मुसलमान पूजा करेगा या कर लेगा, या नमाज ना पढ़कर मुश्रिकों और काफिरों और मुनाफिकों के सब में शामिल हो चुका है तो ये पूजा से खुदा का क्या बिगड़ जाएगा। हजारों लोग पूजा कर रहे हैं, तू भी कर ले, तेरी जोड़ों को भी पूजा करा ले, बट लगा ले पेटू लगा ले, क्या फर्क, खुदा खुदा की जान में खुदा की जान में कोई फर्क आने वाला नहीं, खुदा ना तेरे सचों का मोहताज है ना मेरे सचों का मोहताज है, नबी ना तेरे दरुदे पाक के मोहताज है ना मेरे दरुदे पाक के मोहताज है। लाखों लोग चंद्रमा की पूजा कर रहे हैं, सूर्य जो है देवता की पूजा कर रहे हैं और धरती माँ की पूजा कर रहे हैं, गौ माता की पूजा कर रहे हैं, राम लक्ष्मण की पूजा कर रहे हैं, सितारों की पूजा कर रहे हैं, अग्नि की पूजा कर रहे हैं, समंदर की पूजा कर रहे हैं, खुदा का क्या बिगड़ा नबी का क्या बिगड़ा, तुम कर लो। लाखों लोग ये नमाज को छोड़ रहे, गाड़ी बुला रहे, सूप खाकर नाशा बलात्कार कर रहे हो, रिश्वत खाकर हराम के लुप में पेट, ये भी कर लो, ये तो क्या बिगड़ जाएगा अल्लाह का। बेंगलोर में
एक मस्जिद में अजान होने के बाद जोर की अजान 1 बजे और इकामत 1:15 बजे 1:30 बजे ऐसा काफिला बताओ कि एक मस्जिद की अजान सुनकर एक आदमी अगर जा रहा है तो इकामत उसे दूसरी मस्जिद में ना मिले। कई करीब मस्जिदें घनी आबादी मुसलमानों की जिस जगह पर है करीब करीब मस्जिदें दीवानी नगर का इलाका बिस्मिल्लाह नगर का इलाका गोरी पार्टी का अजानों से गूंज उठी है बोलते हैं
जरा देख कर चलो जी भाइयों का कुछ है यहाँ अपना चलता क्या। हजरत रूदी जा रहे हैं तनहा, जख्मी घोड़ा, टूटी हुई तलवार, तलवार लकड़ी की होती है, अट्टे की होती है, लोहे की होती है, लोहे की, और लोहा टूट जाए तो उसको वेल्डिंग की जाती है ना, दाग पकड़ा जाता है, कपड़ा फट जाए सुई धागे से सिया जाता है, चमड़ा फट जाए सेवन लगाया जाता है। लेकिन इसकी गुर्बत और इखलास हजरत रुबी से आगे रजी अल्लाह तआला को फरमाते हैं कि हमें उस तलवार को साफ कराने के लिए पैसा नहीं था, हमने उस तलवार के दो टुकड़ों को रखकर चिंदी से बांध दिया था। कहाँ जा रहे हैं? व्हाइट हाउस को जा रहे हैं बुश से बात करने, टोली से मीटिंग में शरीक होने, और हालत घोड़ा तकनीक तलवार टूटी थी और आगे बिल्डिंग तक पाया गया। किसी ने कहा तुम जा रहे हो इस तरह की रास्ता महजब और मुतवज्जिह और नई टेक्नोलॉजी के मालिक मुल्क के अलंबरदार से बात करने के लिए और ये शक्ल सूरत लेकर जा रहे हो? मैं होता आप होते हाँ हाँ हाँ। अब तरह जो है अपना रुपया बदलना चाहिए, नवाजी को भी, हाजी को भी, और तकदीर तहरीमा से नमाज पढ़ने वाले को भी अगर ये लिए बुलाए, जान खुदा बुलाए, सब मरतबा आदमी ने आगे पीछे होकर अपनी शकल और सूरत को देखता है कि मेरी शक्ल सूरत कहीं मस्जिद वाले को नहीं। इसे अब सोच कि मैं मस्जिद वाला क्यों हो गया, मुझे तो सवार होना चाहिए, मुझे कारपोरेशन वाला होना चाहिए, मुझे विधान सुधा वाला होना चाहिए। दावत आती है इस तारीख सौ मरतबा आदमी ने देखता है कि नहीं ये सकल मस्जिद वाली लगे मेरी इज्जत नहीं होगी। सूरह मुनाफिकून में अल्लाह फरमाते हैं इन इज्जत अलिल्लाह वल रसूल ولكن المنافقين لا يعلمون عزت تو اللہ کے لیے، عزت اللہ کے نبی کے لیے، اور عزت اللہ اور اللہ کے نبی کو ماننے والوں کے لیے، ان چماروں کے لیے، ان یمینی کے لیے، ان یمین کے لیے، ان منصروں کے لیے، ان امیروں کے لیے، ان ساہوکاروں کے لیے نہیں، بلکہ عزت والی رسول عزت اللہ رسول کے لیے اور مومنوں کے لیے ہے۔ ولكن المنافقين منافق تو سمجھتا ہے منافق کیا حضرت قیمت ہے، مؤذن کا کیا مقام ہے، امام کا کیا مقام ہے؟ ولكن المنافقين لا يعلمون جو اس کی قدر قیمت کو نہ پہچانے وہ سب ایک نمبر کا منافق ہے، اور منافق جہنم کے رسل سب سے لے جائے گا۔ حضرت روبی ابن عامر رضی اللہ تعالیٰ نے جملہ ارشاد فرمایا، اس جملے کو چشمہ بنا کر آئینہ بنا کر اپنے آنکھوں پر لگا لو، اور جب کبھی دنیا میں کوئی ساڑی بلا نظر آئے، کوئی ساڑی کے سنت نظر آئے، کوئی اولیاء کا مذاق کرنے والا نظر آئے، کوئی نماز کے اوقات میں کاروبار کرنے والا نظر آئے، کوئی جمعہ کے وقت غسل کرتا ہوا نظر آئے، کوئی جمعہ کے وقت ویوہار کرتا ہوا نظر آئے، کوئی جمعہ کے وقت کارخانہ چلاتا ہوا نظر آئے۔ حضرت روبی بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب کہا گیا کہاں جا رہے ہیں اس زخمی گھوڑے پر بیٹھ کر، اس ٹوٹی ہوئی تلوار پر سیون کپڑے کا لگا کر، ٹاپ لگا کر، معلوم ہے پیسروں کی طرح کا دربار ہے، یہ ایران کے بادشاہ کا دربار ہے، اس طرح کا یہ وائٹ ہاؤس ہے، یہ واشنگٹن ہے، یہ امریکہ ہے، بلکہ ہم کا امریکہ تو بھکاری ہے، دوسروں کی مدد پر جیتا ہے، دوسروں کی جیت پر جیتا ہے، اور 9/11 کے بعد جب اس کو امتحان کی آگ اور بدلے کی بھاونا کو پورا کرنا تھا، افغانستان پر اپنا قہر اس کو لٹانا تھا، تو اس نے کہا آپ کے لیے آپ تم مدد کرو گے، میرے لیے تم مجھے جیت دو گے، میرے لیے تم ہمارا ساتھ دو گے، 27 ملکوں کی ٹیم
فقیر میری اور حالت یہ تھی کہ پاکستان اور مکے کے مدینے کے عرب ممالک سے ہزاروں مجاہدین افغانستان کی سرحد پر ملا عمر کے ایک اشارے کا انتظار کر رہے تھے, کہہ رہے تھے ملا اجازت دے, ہم اپنی جان ہتھیلیوں میں لے کر آئے ہیں, ہم ان یہودی اور عیسائی اور امریکی کتوں کا مقابلہ کریں گے, یہاں امریکہ سیکھ مانگ رہا ہے ہماری, یہاں مسلمان اپنے سر پر کفن باندھ کر ملا عمر کے حکم اور اشارے کا انتظار کر رہے ہیں. ملا عمر کہتے ہیں مجھے تم زمین کی مدد بدل والوں کی مدد نہیں, میری مدد کرنے کے لیے اللہ حافظ ہے, کم طاقتور ہوئی یا جس کے پاس گئی تعاون گیا مدد گئی بغیر مانگنے کے, جس نے مدد کو ٹکرایا بہادر کون ہے؟ اس زمانے کا روم, اس زمانے کا فکرا, اس زمانے کا فیصل آج کے لاکھوں امریکاؤں پر جاری تھا, ان میں خود جاری تھی, ان میں گوا مر گئی, وہ میدان چلنے آنے سے پہلے اپنی بیویوں کو وزیر خانہ بھی کراتے تھے, اپنی اولاد کو ترکہ اور میراث تقسیم کر کے آتے تھے, وہ کافر تھے, وہ یہودی تھے, وہ چوری تھے, گوا مر تھے, آج کے امریکہ کی طرح کچھ بھی نہیں تھے, وہ آپ سے ٹکر لینا ہے, مسلمانوں سے مقابلہ کرنا ہے, دو سو گز بعد میں اس کو کہہ دینا چاہیے کہ ہم تم سے ٹکر لینا چاہتے ہیں, مقابلہ کرنا چاہتے ہیں, اور پھر دیکھا جائے گا کہ بھائی فوج کی سفید باقی رہتی ہے یا بھائی فوج کے گنبد پر چلی گئے تقوا کا پرچم لہراتا ہے, جو وقت بتائے گا یہ کیا کام کرتا ہے. قرآن غلط چھاپتا ہے, عورت کی نیند پر سورہ نساء لکھتا ہے, اور انٹرنیٹ کے اندر اسلام کے نام پر غلط طریقے سے ڈھونڈتا ہے, یہ کیوں والا کام ہے؟ اگر اس کو ٹکر کر دینا ہے, اگر اس کو مقابلہ کرنا ہے تو دعوت دے, وہ مسلمانوں کو بلائے, جہاد کے لیے بلائے, پھر دیکھیں گے انجام کیا ہوتا ہے. لیکن وہ بدر کی تاریخ کو جانتا ہے, وہ احد کے مالک کو جانتا ہے, وہ کفار مکہ کے انجام کو جانتا ہے, وہ ابو جہل جو وقت کا ہٹلر تھا اس کے انجام کو جانتا ہے, جس قوم و ملت کے دو ڈھلے بننے بچوں نے وقت کے ہٹلر کا دفایا کر دیا, میرے دل کا انجام کیا ہوگا؟ اس لیے یہ جڑوں والے چور چلے کرتا ہے, وہ کبھی کلام پاک پر گولی چلا دیا, کبھی کلام پاک کے اوراق سے اپنی فوجیوں کے ذریعے سے استنجا کے لیے اور الحمد للہ سیلٹ کو صاف کرنے کے لیے استعمال کر لیا, یہ جڑوں والا کام ہے. وہ دعوت دے اور دیکھے کہ روم کے ساتھ مسلمانوں نے کیا اس کو اس کے انجام تک پہنچایا, پیسروں کتنا کا انجام کیا ہوا, زخمی گھوڑے پر بیٹھ ہے, پٹی لگی تلوار ہے, پیون لگی تلوار ہے, اور کہا جا رہا ہے روبی جا رہے ہو مکے امریکہ کے چکر لینے, دیکھو تو صحیح ذرا ساتھ چکی لگی سے پاجامہ کر لینا. حضرت روبی نے آخر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک عجیب و غریب جملہ ارشاد فرمایا, آخروں کو سننا تھا حبیب, آخروں کو سننا تھا حبیب, کیا میں میرے محبوب کے طریقے کو توڑ دوں؟ داڑھی بنانے والوں, نبی تمہارا محبوب نہیں ہے, نماز کو چھوڑ کر جہنم کا لہو پینے والوں, جہنم کے انگارے کھانے والوں, جہنم کا بیج چاٹنے والوں, کیا آقا تمہارے محبوب نہیں ہے؟ کیا وہ صرف حضرت روبین کے عامل ہی کے محبوب تھے؟ سود کھانے والوں, اللہ کے گھر کو ویران کرنے والوں, قرآن شریف کو طلاق دینے والوں, عورتوں کو رنجوں کی طرح گرانے والوں, حضرت روبین نے عامل نے کہا, آسروں کو سنت حدیث, کیا میں میرے محبوب کے طریقے کو چھوڑ دوں؟ کوئی محبوب کا طریقہ چھوڑتا ہے؟ محبوب کی گلی کا کتا بھی پیارا ہوتا ہے,
أمر على اختيار سيارة ليلى وأقبل ذنب دارا وذنب دارا وما حب الديار في قلبي ولكن حب من سكن الديار. مجنون سے کسی نے پوچھا دیوانے لیلا کی گلی سے سنگریزوں کو چومتا ہے؟ لیلا کے گلی کے درو دیوار سے پیار کرتا ہے؟ لیلا کی گلی میں رہتی ہے وہاں کے پتھر اٹھا کر پیار کرتا ہے پھر چھوڑ دیتا ہے. لیلا جس مکان میں رہتی ہے اس مکان کی دیواروں کو یہ کبھی سینے سے لگاتا ہے کبھی آنکھوں سے لگاتا ہے اور کبھی بوسا دیتا ہے. امر الدیار دیار لیلا میں جب گزرتا ہوں لیلا کے مکان پہ وہ قبل و زد ادارا وزن ادارا کبھی اس دیوار کو کبھی اس دیوار کو کبھی ان سنگریزوں کو کبھی ان پتھروں کو کبھی ان کنکریوں کو میں چومتا ہوں پیار کرتا ہوں. ولكن حب الديار في قلبي. لوگو مجھے کھاوڑ بیوقوف اور پاگل کتا کاٹا ہوا نہ سمجھنا کہ میں ان کنکریوں سے پیار کرتا ہوں ان درو دیوار سے پیار کرتا ہوں ان پتھروں سے میں پیار کرتا ہوں. ولكن حب من سکن الديار. لیکن لیلا جس گلی میں رہتی ہے اس گلی کی ہر چیز مجھے پیار ہے. اس گلی کے سنگریزے سنگریزوں پر میرے لیلا کے قدم اور چپل اور ہر سے شو پڑے وہ مجھے سنگریزے پیارے ہیں. میرے لیلا کی پرچھائی جن دیواروں پر پڑی ہے وہ دیوار بھی مجھے محبوب ہے. دیش کی پوٹی میں سیتا اور پاخانہ رکھنے والی اور گندا خون رکھنے والی حیض و نفاس کا انبار رکھنے والی لیلا کو دنیا کا مجنون اتنا چاہے اتنا چاہے کہ اس کی گلی کا کتا بھی اسے پیارا لگے سنگریزے بھی پیارے لگے. مسلمانوں فیصلہ کرو اس مجنون سے گئے گزرے ہو اس مجنون کی محبت سے تمہیں آقا کی محبت کم ہے تمہاری؟ فیصلہ کر کر اٹھو کیوں خوب بچتے ہو؟ حاضروں کو سننا چاہیے کیا میں میرے محبوب کا چشمہ چھوڑ دوں؟ آئینے میں دیکھو تمہارا محبوب ٹونی بلیئر ہے اڈوانی ہے تمہارا محبوب فلموں میں کام کرنے والا زاہد ہے تمہارا محبوب فلموں میں کام کرنے والا رنوا ہے تمہارا محبوب فلموں میں کام کرنے والا ہجڑا ہے یا تمہارا محبوب معراج میں 124,000 پیغمبروں کی امامت کرنے والا امامت بھی آ رہا ہے؟ فیصلہ کرو تمہارا چہرہ کیا بتا رہا ہے؟ تم کس کو اپنا محبوب سمجھتے ہو؟ تمہارا لباس کیا بتا رہا ہے؟ تمہاری رفتار اور تمہاری گفتار کیا بتا رہی ہے؟ کس کو تم اپنا محبوب مانتے ہو؟ کس کو اپنا محبوب سمجھتے ہو؟ کتا کھانے والے کو سور کھانے والے کو شراب کی لذت ہونے والے کو ماؤں کے ساتھ بلاتکار کرنے والوں کو عورتوں کی عزت و آبرو کا چھواڑا حضروں کو سننا حدیث کیا میں چھوڑ سکتا ہوں میرے محبوب کے طریقے کو؟ ایک لمحے کے لیے جب اس طرح اپنی کال پر ہو ایک لمحے کے لیے ماربڑی کے دہلیز پر قدم ہو ایک لمحے کے لیے جب ننا ناچ گانا کھیل رہے ہو ایک لمحے کے لیے جب گناہ کے رشتے پر قدم رکھ رہے ہو ایک لمحے کے لیے شراب کا پیالہ ہاتھ میں ہو ایک لمحے کے لیے یہ قدم سلیما کی طرف بڑھ رہے ہو ایک لمحے کے لیے وہ سوال جو حضرت رومی ابن عاصم رضی اللہ تعالیٰ نے کیا تھا آخروں کو سننا تھا حدیث کیا میں میرے محبوب کے طریقے سے اپنی زندگی میں الگ ہو سکتا ہوں؟ مانگوں سے الگ ہو گئے محبوب کے طریقے کو چھوڑ دیا محبوب کے طریقے سے الگ ہو گئے. انسان ہونے کار ہے گناہ کرنے کے بعد توبہ کر لیا توبہ کرنے کے بعد پھر وہ ایمان میں داخل ہو گیا. سوال یہ ہے کہ جب اس نے اپنے محبوب کے طریقے کو چھوڑا اور توبہ بعد میں کی توبہ اور محبوب کے طریقے کو چھوڑنے کے درمیان ملک الموت آ کر روح قبض کر کے لے گئے تو اس کی موت ایمان کی حالت میں ملی یا پھر جماعت کے لگ گئے؟ فیصلہ آپ کرو.
आखिर को सुनत आरंभी क्या मैं मेरे महबूब के तरीके को छोड़ सकता हूँ? किसकी सुन्नत को छोड़ रहे हो तुम? अपने दादा जवाहरलाल नेहरू गांधी जी किसकी सुन्नत को? आखिरों को सुन्नत आरंभी विश्वास को छोड़ रहे हो? किसे छोड़ रहे हो? निवास की सुन्नत को छोड़ रहे हो? किसे छोड़ रहे हो? खाने पीने की सुन्नतों को छोड़ रहे हो? किसे छोड़ रहे हो? बाल रखा है नाचने वाले की तरह, गाने वाले की तरह, बाल की सुन्नत को छोड़ रहे हो? किसे छोड़ रहे हो तुम? आखिरों को सुन्नत आरंभी मेरे महबूब के तरीके से क्या मैं अलग हो सकता? और आगे फरमाया घूमा पाओ परिसरों की तरह, और इनका घोड़ा जख्मी, इनकी तलवार टूटी हुई, इनका लिबास पायजामा आधी पीढ़ी तक गया हुआ, और इनकी चादर पैबंद लगी हुई। ईमान की माया हो, ईमान की दौलत हो, ईमान का सरमाया हो, न मिलने की ताकत नजर आती है, न पुलिस का झंडा नजर आता है, न अमेरिका की सही और टेक्नोलॉजी नजर आती है, न मिलिट्री और अदालत में इनके कमन में डालना नजर आता है। आखिरों को सुन्नत आरंभी जारी रख लो, मेरे महबूब के मक्के और मदीने के करीब नहीं बढ़ा जाओ। मेरे महबूब पर जो कुरान नाजिल हुआ उस कुरान को अपने सीने में उतार लो। ये अजवाइन, ये छात्र, ये मिलिट्री, ये ताकत, ये कुवत, ये दौलत, ये अमरीका, ये बरतानिया क्या कहते हैं हजरत रूहुल आमिर? आंखों को सुन्नत हरी, क्या मैं मेरे महबूब के तरीके को छोड़ दूं? लिहा उदारी खुमापा, इन बेवकूफों के खाते ईमान मिलेगा, नबी का तरीका मिलेगा। बड़ी बड़ी दौलत वाले, बड़ी बड़ी हुकूमतों वाले, बड़ी बड़ी सल्तनतें वाले ये सब के सब भावर बेवकूफ नजर आएंगे। مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت. سوره عنكبوت کے اندر عنكبوت کے معنی آتے ہیں مکڑی کے جانے کے. اللہ کو چھوڑ کر جو دولت کو، مال کو، سلطنت کو، غیروں کو اپنا پیوتا دیوی بھگوان جیتنے لیے اپنی صبح، اپنی شام، اپنا دن، اپنی رات، اپنی جوانی، اپنا بڑھاپا بن رہا ہے لے رہا ہے، مال آیا تو خوش اور مال گیا تو چہرہ عبوسن ام تنیرا، چہرے پر جھریاں جھریاں، حلی مدی اور لو اور لو. کتنے ہزاروں لاکھوں مسلمان میرے دل میں ایسے ہیں کہ اگر اس وقت وہ کمانا چھوڑ دیں تو نہ ان کی بیوی باپ کو پاپا لگے گا، نہ اولاد بھوکی مرے گی، نہ یتیم بچے کبھی بھیک مانگیں گے، لیکن کمائی کر رہے ہیں، دولت کی پوجا، مال کی پوجا، دکان کی ڈیوٹی، ایسی ذمہ داری کہ اب اگر نہ کرے تو بیوی روز میں آ کر رنڈی کا کاروبار کرنے لگے گی، شرمگاہ کو بیچ کر پیسہ کمائے گی، ارے یار میری بیوی رنڈی کھانا جا کر اپنی آبرو بیچ ڈالے گی، مجھے کاروبار کر پیسہ کتنا؟ یہ خود بیٹھ کر، کس کی بیوی بیٹھ کر، کس کی اولاد بیٹھ کر، اس کے گھر کے کام والوں کی تنخواہ، اس کے کرنے کے دن، اس کے فون کے دن، اس کے ہاسپٹلوں کے دن، اس کے آگے اگر یہ جو ہے تربیت نہ کرایا ہو، نقبندی نہ کرایا ہو، موت تک پیدا ہونے والوں کا خرچہ اللہ چلا دیا ہے، اور کام دکان کی ایسی ذمہ داری، ڈیوٹی کی ایسی ذمہ داری، مال کی ایسی ذمہ داری کہ اب اگر یہ نہ کرے، نہ کمائے تو اس کی بیوی سے کسی طرح بھی کھانے ڈالیں گے اور اپنی آبرو بیچ کر پڑے، ارے بھائی میں اپنی بیوی کو عزت دیکھتا ہوا نہیں دے سکتا، اس لیے میں دولت کی پوجا میں مال کی پوجا کرتا ہوں، ماری سنا ساری زندگی اس کی ساتھ ساتھ اس سے بیٹھ کر کھا سکتی ہے. ان کے پاس میں سرور کون ہے؟ آقائے دو عالم
جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اگر میں جو یہ بات کہا ہوں یہ آپ کو لگتا ہے کہ میں یہ کر رہا ہوں, آپ کو لگتا ہے ہر ایک پر کو پہلی سب دوسری سب شیخ صاحب سید صاحب پٹھان صاحب دیش صاحب بڑے صاحب چھوٹے صاحب, اگر یہ لگتا ہے کہ مولانا جو اب یہ بات بولے کہ میرے پاس اتنی دولت ہے میری بیوی کے گلے میں اتنا مال ہے کہ اگر اب سے میں خرچ کرنا شروع کروں تو تمام موت تک یہ مال کافی ہے, یہ جان جانت کافی ہے, پھر کاروبار کو کوئی لگنا چاہتا ہے, بزنس کوئی کرنا چاہتا ہے, مانگ کو کوئی بڑھانا چاہتا ہے, اگلی بات اگلی حدیث سنانے سے پہلے لکھ کر رکھ لے کہ خدا کے عذاب کا وہ انکار ہو گیا, اس لیے کہ حدیث پاک کے سرور کون ہیں آبائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آخرت کے لیے جو زندگی گزارتا ہے, مطلب صبح اٹھا ارے یار کتنے بجے نماز, پانچ ساڑھے پانچ کو پانچ پینتیس کو مجھے تقریر تحریمہ ملنا چاہیے, آج امام صاحب جمعہ کا دن ہے, سنت کے مطابق سورہ الاسلام کی سجدہ اور سورہ دہر پڑھتے ہیں سجدہ کرتے ہیں, مجھے وہ سجدہ ملنا چاہیے, آج جمعہ کا دن ہے, ہفتے میں چھ دن کتوں اور سوروں کی طرح سوتا رہا, آدھا گھنٹہ پہلے پوری پوری رات قرآن تو یہ کہتا ہے تتجافا جنوبهم عن المساجد يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون, اللہ کے ماننے والے نبی کے ماننے والے ساری ساری راتیں اپنے پہلو کو اپنے بستروں سے دور کر کے گزارا, وہ تو نہیں ہو سکتا تھا, نہیں ہو سکتا, ہم انحاف سے ٹیبلٹ کھانے والے, ہم شوگر کے پیشنٹ, ہم بی پی کے پیشنٹ, ہمیں دن میں کتوں کی طرح محنت کر کر دیاؤن بن کر اپنی چوروں کے ہائٹ سے لے لینے والے اور لباس سے لینے لینے والے, وہ جو میڈیکل اسٹاف کے اندر نیاسی ملتے ہیں وہ لینا ہے مجھے, چوروں مارے کی نہیں جتا لے کر وہ چلو دیری چلے تم آتا ہے آدھا گھنٹہ پہنے اٹھ کر دو رکعت پڑھ کر اے اللہ اگر تو قیامت قائم کرے گا تو جمعہ کا دن قائم کرے گا, اے اللہ سوا لاکھ پیغمبروں نے جمعہ مانگا نہیں لیا, نبی کے جوتوں کے تکے نے مجھے لے لیا, چل دو رکعت نہیں پڑھنے گا, اے اللہ میرا دل پتھر ہو چکا ہے مولا, گناہ کر کر کلیمہ دے کر حرام کا کھا کر مولا میرے آنکھ سے آنسو کا قطرہ نہیں آتا, میری تیری شان رحمت کے تیری شان رحیمی کے تیری شان کریمی کے قربان جاؤ کہ مولا تو نے اپنی نبی کے ذریعے سے فرمایا فَإِنَّمْ تَبْقُوا فَدَمَاقُوا, اگر رونا نہ آئے رونے کی شکل بنا لو, مولا میں جوتا لے کر مار دیتا ہوں اپنے سر پر, اپنی شیطانی زمین پر پٹکتا ہوں کہ میری چوروں کے دل دل کے درد کو دیکھ کر میں چوہے کی طرح نرسنگ ہوم کا طواف کرتا رہا, گورنمنٹ ہاسپٹل میں باہر پارک میں بیٹھ کر مچھروں کی کاٹ برداشت کرتا رہا, اس کی ایک ایک کیڑی کے رگڑنے پر میرے آنکھ سے آنسو کے قطرے گر رہے ہیں, مولا تیرے جہنم کے تذکرے سے میرے آنکھ سے آنسو نہیں گر رہے ہیں, تیرے عذاب قبر کے تذکرے سے میرے آنکھ سے آنسو نہیں گر رہے ہیں, مولا قبر میں پتلیوں کے لیے کے تذکرے سے میرے آنکھ سے آنسو نہیں گر رہے ہیں, یہ دل نہیں اے اللہ یہ کتاب ہو چکا ہے, اے اللہ یہ سینہ نہیں یہ پہاڑ ہو چکا ہے, تیرے نبی کا صدقہ کہ رونا تو نہیں آ رہا ہے رونے کی تو شکل بنا لے, میرا اللہ رونے کی شکل کو قبول کر لیتا ہے, رمضان کا مہینہ آئی سے گھر میں میوزک اور ٹیون شروع اس کے لیے کیا, اس میں کون سا کپڑا بنے گا, اور اگر ہماری بیگم روئے اور کسی کی بیوی ایکٹنگ کرے مرد کو پتا چلے کہ یہ رونا اس کا ایکٹنگ کا ہے, جوتا نکال اسے کٹا دیا, تیرے جیسے ہزاروں کو میں دیکھ چکا ہوں دن رات تجھ جیسے ہزاروں مسکاروں میں سامنا ہوتا ہے, بتا دیے اگر خدا نہ کرے صحیح معنوں میں بھی روئے وہ اپنے بیماری کا رونا اپنی جلن کا رونا, شوہر پر شک ہو جائے دینا کے بجائے الٹا وہ قہر کرتا ہے, سمجھے مجھے دھوکہ دیتی ہے تو
चोरू का गुलाम होगा तो करेगा, और चोरू का गुलाम होगा तो फिर अपना दामन फैलाएगा, आंसू के कतरे अपने जिस्म पर मलेगा, कहेगा कि जिस्म पर कितना आपके आंसू ए मुबारक और पेशाब ए मुबारक लगा है, इंशाअल्लाह कितने हिस्से पर जहन्नम की आग जरूर लगेगी। मैं जन्नत में तो नहीं जा सकता, ये जिस्म तेरी गुलामी करते हैं, अगर गुलाम ना होगा जूता निकालेगा, नारे मेरा अल्लाह इतना रहीम है करीम है, वो कहता है सिखा कर देता है, वो सिखा कर देता है, तुम ना हसन कुलूब कुमी वाले दाने का प्रज्ञा का नहीं जा रहा, और सब तो कसवा कहता है कि तुम्हारा दिल जो है पत्थर हो चुका है। अरे चंदपटन के आखिर चाहिए कब्रिस्तान के अंदर ये जो गुंडे हैं हरामजादे कभी इस्लाम के लिए मुसलमानों के लिए नहीं लड़े, गुंडा बनो ताकतवर बनो जौहर दिखाओ मेरे ऊपर फारूक की तरह दिखाओ, हिजड़ो औरतों पर चलाते हो, मजलूमों पर चलाते हो, कमजोरों पर चलाते हो, लड़का लड़की का फैसला आता है जब देखते हो कि लड़का वाला गरीब है और लड़की वाले अमीर है, यहाँ से शोभा लेकर रिश्वत लेकर वहां से हक में फैसला वहां से, ये सब नतीजा क्या हुआ, क्या हुआ, बेंगलोर का माना हुआ गुंडा एक तंदीर इस्लाम के लिए, मुसलमानों के लिए, मस्जिद के लिए, मुल्ला के लिए, हाफिज के लिए, मदरसे के लिए, खानकाह के लिए क्या किया, वो अपना मामूल देता था अपनी जिंदगी के लिए, और आज उसकी जिंदगी कहीं चोरी होती है और कहीं गुंडागर्दी होती है, बावरन कमिश्नर ऑफिस के दरबार में जूतों के पास बैठ कर अपने अंधे बच्चे की दुहाई लेकर, कमिश्नर साहब मेरे अंधे बच्चे का वास्ता, मैं खुदा की कसम खाता हूँ, देखो ये वाकई में मेरा हाथ है, मुश्किल की जिंदगी, और इस्लाम के लिए जो जीता है, मुसलमानों के लिए जो जीता है, कौन जी रहा है था? हमारी मस्जिद की जगह पर एक गए कौम काबिज है, हर जुमा हम चैलेंज देते हैं, क्या जैन हम सेकंड डे पिछले हफ्ते जाकर आए, 5,000 कैदी, 7,000 मुसलमान, 7,000 मुसलमान कैदी सेंट्रल जेल में, देख लो कौन इस्लाम के लिए गया, कौन मुसलमान के लिए गया, कोई रेल देश में कोई चीज उठाकर कोई एक लड़की को दूसरे लड़के के गंदा लड़के में भेजा, आई नो यू तुम इससे करे पाकर मुझे गर्म करके, भाइयों ने मिलकर जाकर उसे नशा पिलाकर उसे जिताकर पत्थरों से तर्क कर दिया, बहन की आवरों के लिए, जोरू की आवरों के लिए, एक बार जमीन के लिए, एक सिगरेट की कीमत के लिए, एक दुकानदार के पास एक आदमी ने सिगरेट ली और देने के बाद उसके ख्याल ये था कि वो सिगरेट से पैसे ले लिया, और दुकानदार का ख्याल था कि उसने नहीं दिया, सिगरेट की कीमत 2.5 रुपए 3 रुपए जो भी हो 2.5 रुपए 3 रुपए की तकरार, मामला कतल तक, या अल्लाह क्या देख रहे हैं, एक सिगरेट की कीमत के लिए कतल हो सकता है, अपनी बहन की आंखों के लिए कोई जेल जा सकता है, इन 7,000 मुसलमानों के अंदर 2,000-2,000 मैंने जो बताया इजाजनगर में शादी, इनको छोड़कर कोई रेस के अंदर कोई पार्टी के अंदर काम कर रहा है इस्लाम के लिए, मुसलमानों के गुंडे नहीं, मुसलमानों के अंदर फैसले करने वाले और जमीनों के जो रजिस्ट्रेशन की जमीन होती है उससे फैसले आए आकर मस्जिद का पैसा खाकर कतार लेकर चले गए, इंशाअल्लाह मौत से पहले हम उनका अंजाम देंगे, कौन मरता है भाई इस्लाम के लिए, किसे प्यारा है कुरान, किसे प्यारा है दीन, किसे प्यारे हैं उलमा, अरे तो लड़ते रहेंगे साहब, मस्जिदों हजार है, खानखा हजारों है, लेकिन बीवी के शौहर के लिए है, इन बच्चों के लिए बाप एक है, जिस वक्त हम बात कर रहे थे आप जानते हैं एक क्यारी होती है, अल्लाह की कसम हमारे दिल में ये बात आई कि मौला इस गाड़ी के अंदर तय, इस गाड़ी के अंदर आजाद,
एक अंगुल का फासला नहीं, वरन को का यक्ष को मान जाओ अख्तार मारा तुम जो चाहे कर सकता है, इधर वाले को उधर कर दे, उधर वाले को इधर कर दे। नहीं जा सकते, गाड़ी के केस में गया, पुलिस को थप्पड़ मार कर गया, कौन जा रहा है इस्लाम के लिए, कौन जा रहा है कुरान के लिए, कौन जा रहा है अपनी आखिरत को बनाने के लिए। ये जो गुंडा है पानी, जब देख लिया के सारे कमाई के दरवाजे बंद हो गए फिल्म की शूटिंग के लिए, फिल्म बनाने के मैदान में हराम का पैसा कहाँ जाएगा, कहाँ जाएगा, गंदी नाली में जाएगा। आदमी पेशाब फ्रिज खोल कर बोतल में नहीं करता, आदमी नाली में पेशाब करता है। आखिर चार जो कब्रिस्तान है तेरे बटन का, वहां शूटिंग। मेरे नबी ने फरमाया कुल तो नहीं तो मन जियारती कबूर, मैं तुम्हें किस के खौफ से, बुत परस्ती के खौफ से मैंने तुम्हें मना किया था कब्रों की जियारत से, फसूरुहा। आका ने फरमाया चलो मैं इजाजत देता हूँ, तुम जियारत करो, क्यों, फइन्नहा तुज़किरुल आखिरा, कब्रों की जियारत करने से आदमी में आखिरत की याद आता है। ये मेरे आका ने फरमाया। आज उन कब्रिस्तानों के अंदर एक गुंडा फिल्म बनाकर, उस फिल्म के अंदर मुसलमान अदाकार हीरो सही हीरो बनकर, उसी कब्रिस्तान में जहाँ मेरे आका मेरे मौला मोहम्मद सल्लल्लाहु ने फरमाया कि उस खबर को देखने से भी आखिरत की याद ज्यादा होती है, उसी खबर के बाद वो फिल्म उसके देश में से चेहरा सुबर का और कुत्ते का और जानवरों का हो सकता है, वो फिल्म उस खबर का है। क्या देख रहे हैं, कौन है रोकने वाला, कौन है उस कब्रिस्तान के अंदर से दाखिले से मना करने वाला, कब्रिस्तान शूटिंग की जगह है। मैंने तो पूरी तजुमा बताया, कभी चाहे खजूर नहीं खा सकते आप, खाली की जगह है, तेरी माँ मरी हुई है, तेरे दादे की खबर, तेरे हुसर की खबर, तेरी दादी की खबर और उस अमीर की खबर, उस आदमी की खबर, उस दुनिया की खबर और उस मनिस्टर की खबर के जब दुनिया में चला करता था, आगे पीछे उसके जो है पहरेदार और उसके पीए, उसके बालिकार, उसके चलते जिंदाबाद मुर्दाबाद कहा करते थे। आज उसके खबर का सपन, उसके खबर के अंदर सपन महसूस नहीं, उसका दोष की हड्डिया आज महसूस नहीं है। वहां देखकर इबरत हासिल करने के बजाय अब वहां जाकर कोई शूटिंग करे फिल्म की और वहां कोई पत्ते से गांजा इस्तेमाल करे, वहां कोई फिल्म का पोस्टर लगे और मुसलमान उस पोस्टर के सामने खड़े होकर जिद खोल कर इंतजाम करे। वाह, नबी ने फरमाया कुल तो नहीं तो कुम सियारत मुरूर मरूर हुआ सजना तो सत्यूल्लाह मेरा तो सत्यूल्लाह मेरा, ये मेरा खड़े होकर जिद खोल कर फिल्म हीरोइन के मुंह के पास से साफ करना, माशाल्लाह बड़ी अभी हदीस का जिंदा करने वाला। नबी ने कहा आंखों में आंसू आ जाएंगे, फिर काम जाएगा। जुमा में आधा घंटा 40 मिनट पहले उठ गया, दो रकात पढ़ी, आका ने फरमाया जुमा में मुझ पर दरूद व सलाम की कसरत करो, दरूद व सलाम पढ़ लिया, फरमाया जिसने सूरह कहफ पढ़ा पहाड़ों जैसा कर्ज हो अल्लाह तबारक ताला उसके कर्ज की अदायगी की जिम्मेदारी लेंगे, अल्लाह ले। सूरह कहफ पढ़ो, अच्छा खाओ, अच्छा पहनो, ये दुनिया तो है पूजे की, सारी जिंदगी पूजा किया हफ्ते में एक मरतबा, सब बरात आ रही है, रमजान आ रहा है, बेटी पैदा होते ही माँ घर में कोई पुराने पाप का मुद्दा नुस्खा आया, कोई बर्तन आया, कोई अंगोठी आई, अभी बच्ची बोलने नहीं लगी, चलने नहीं लगी, रेंगने नहीं लगी, पता नहीं जवानी से पहले मौत आ जाए या ये उसकी शादी में ये रहे ना रहे, इसकी जो ताकत रखी है चाहिए, ये मेरी बच्ची की शादी है, अपना कीमती कपड़ा मेरी बच्ची को जहेज में देने के लिए 17 साल 19 साल 20 साल बाद शादी और सबे बरात सामने है,
रमजान मुबारक पूरी आब और ताब के साथ है। रमजान के बाद के रंगी खानों का, सिनेमा घरों का, पिकनिक स्पॉट का प्रोग्राम बन चुका है। लेकिन छठ बरात कैसे गुजारे, रमजान का इस्तकबाल कैसे करें, तरावी कहाँ पढ़े, बयान कहाँ सुने, क्या हमारी तरकीब हो जमात में अगर जाना है, जमात में नहीं जाना है, क्या तरकीब किसी ने सोच रखा। कायनात का सरदार सैयदुल अंबिया, सैयदुल नबी, सैयदुल दीन, सैयदुल अव्वलीन, सैयदुल आखिरीन, शाफियत मेहर शाफियत कौसर, जिसके कदमों के जूतों के सबके में आलम बना, वो तीन महीने पहले रमजान शाबान रजब अल्लाहुम्म बारिक लना फी रजब व शाबान, रजब का चांद देखे थे मेरे आका मेरे मौला, दुआ करते हे अल्लाह बारिक लना फी रजब व शाबान, हमारे लिए रजब में और शाबान में बरकत दे, व बल्लिगना रमजान व बल्लिगना रमजान, मौला मौत अगर देना है रमजान के बाद देना, कम से कम रमजान तक हमारी जिंदगियों को पहुंच जाए। दस्तरखान बिछाकर खाना सुनकर मीठा रखा हुआ है, मुर्गे रखी हुई है, बिरयानी रखी हुई है, मौला महरूम ना करना, जब बहुत पहुंचते हैं दावत में खाना तो खिला देना। ये रजब के शाबान रमजान के मुकद्दमे हैं, रमजान के पहरेदार हैं, रमजान के बॉडीगार्ड हैं। मौला देना था तो पहले दे देना था, और अगर पहुंच गए वह बच्चे का किला रमजान, मौला हमें रमजान तक पहुंचा दे। है कोई फिगर, कोई मंसूबा आपने बनाया, कोई प्लान है आपके जहन में, और अगर अचानक रमजान से कुछ जुमा पहले या रमजान के पहले अरे हजरत अबू रिना जरा पहले बोल दे तो हमें जरा निशान बनाते, हमारा दुकान बंद कर देगी, काम वाले को रख देगी, या ये जो छुट्टी देना है वो अक्सर हमारा बाप तो नहीं पुत्र तो नहीं जो मांगते छुट्टी देगी, अब बनाओ प्रोग्राम, तुम्हारी बड़े दिन यू जो है और तुम्हारी सालाना छुट्टी है, बनाओ रमजान कुरान के लिए, रमजान जिक्र के लिए, रमजान तिलावत के लिए, ना जो है कारोबार होगा ना तिलावत, पालने वाला तो अल्लाह है, जो व्यापार को देवी देवता समझता हो वो कारोबार करे, तुम समझते हो, मैं तो नहीं समझता, पालने वाला अल्लाह है। अभी से मंसूबा बनाओ, एक माह की छुट्टी, आखिरी अगले का एक लगा, एक जगह तराजू, एक जगह बयान, और ऐसे आदि और ऐसे बुजुर्ग का बयान हमारी जिंदगी की काया पलट जाए, उसके लिए एक गाड़ी बात करो, अरे इससे पहल कर ईसाई कांग्रेस को जाती है 2000 रुपए ट्रेलर को देता है ईसाई बनाने के लिए, देता नहीं देता, मारू बिरयान के ड्रेवर को के बिशप गार्डन में छोड़ना है, फिर टाउन की खुदा जो है वो मेडिकल स्कूल में छोड़ना है, मैरिज स्कूल में छोड़ना है, कहा रहते हो बनचंदी में, जाते पाओ फिर टाउन में चांदी रोड में काउंसिल स्कूल, इन सारी इन सारी स्कूलों में पढ़ाने के लिए बच्चे को, और वो भी पूरे साल के बाद बच्चा मिलता लाया पूरी चीज के ड्रेवर दे रहा वापस, नहीं कि हमारी बच्ची फेल हो गई, हमारा बच्चा नाकाम हो गया, ना बेकार गया, जाने दो। इस साल कई लोग गिरते हैं, हजरत शिवाजी नगर में से नजदीक था, और ये कहने का जरा दूर होगा, नहीं आ रहे, अगर खजर होती कीमत होती मैं ये कहता हूँ कि लालबाग के सामने एनटीआर होटल है, वो दिल्ली में सबके लिए नहीं बैठता, कहां से आ गए तो कारों में इंपोर्टेड कारों में बंगलों से निकल कर शोरूम को लेकर आते हैं, खुलने से पहले बकरियों की तरह कतार में, अरे इनके मांगने वाले दुनिया के कुत्तों की दुनिया में दीन की कदर, मुसलमान दीन की कदर में ही नहीं की बातों की कदर में हैंग हो जाता है, क्यों आया दुनिया में, क्यों आया जेरे नाम वालों को दूसरों से निकालने के लिए, जानवरों को गुजुल देने के लिए, मुझे समझ में नहीं आता,
دور نزدیک کے لیے کیا دور جا رکھتے ہیں؟ ماحول ابھی سے بناؤ کہ برات آنے والے رمضان آنے والا پھر میں چہرہ اچانک دیں گے، ایک مہینہ پورا اللہ کی عبادت کے لیے، نہ گاڑی چلے گی نہ کاروبار چلے گا، دیکھ لو آزما لو بھائی آزما لو، میرے سے ایگریمنٹ کروا لو، بھوکے مرو گے جوتا دے کر مجھے مارو، میرا رب تو کہتا ہے رمضان ہے تحریک تاریخ میں مومن کی روٹی میں بڑھا دیتا ہوں، دیکھو مومن کے بچے ہو مومن تو اللہ کے نبی کا وعدہ ہے، اللہ کا وعدہ ہے کہ ہم ان کی روٹی بڑھا رہے ہیں، چمار کے بچوں کے لیے وعدہ نہیں، بھیڑ کے بچوں کے لیے وعدہ نہیں، وعدہ کس کے لیے؟ مومن کی روٹی میں ہم کا وعدہ ہے، مومن ہو آزما کر دیکھ لو بھوکے نہیں مرو گے، ڈیوٹی سے نہیں نکالے جاؤ گے، چپراس ہماری زندگیوں کی فیصلے کی گھڑی، ہم ہائی اسپیڈ کورٹ کے اندر مقدمہ ہار گئے، ہم گئے ہائی کورٹ کے اندر مقدمہ ہار گئے، ہم گئے سپریم کورٹ کے اندر مقدمہ ہار گئے، ہم صدر کرکٹ آف انڈیا کے پاس گئے ریکویسٹ لے کر کہ ہماری بچی کو بچے کو ہمارے بھائی کو باپ کو ہم دلا جائے، ہم تمام دنیا کی عدالتوں سے مقدمے ہار کر مولا سب برات میں تیری عدالت میں ہمارا مقدمہ آ رہا ہے، ارے اللہ ہو گیا کا اللہ کہتے ہیں مجھ سے بڑھ کر بھی کوئی عدالت ہے، مجھ سے بڑھ کر بھی کوئی حکومت ہے، اس بچے کی گھڑی ہے، سورہ یس میں ہے آخری آیت ارے اللہ یہ کبھی حاصل، ودھان سبھا میں ہمارا کام نہیں ہوا، کارپوریشن آفس میں ہمارا کام نہیں ہوا، عاملوں کے پاس ہمارا کام نہیں ہوا، مجاوروں کے پاس ہمارا کام نہیں ہوا، تہجد میں سر پٹک کر ہمارا کام نہیں ہوا، عمرے کو جا کر ہمارا کام نہیں ہوا، روز ابھی سننا میں تقاف کر کر ہمارا کام نہیں ہوا، جب برات کی وہ عدالت ہے، جب برات کی وہ گھڑی ہے کہ آسمان دنیا میں فیصلہ کرنے والا مختار کل، جس کے لیے کل سے اتنی بڑی دنیا بنی، اتنا بڑا آسمان بنا، جس کے لیے چارے سے اتنی بڑی زندگی بنی، جس کے لیے کل سے ملائک بنے، جس کے لیے کل سے جو ہے جنت اور جہنم بنی، وہ آسمان دنیا میں آ کر پوچھتا ہے ارض مستردد ارض اولا، ہر کوئی مانگنے والا میں دینے کے لیے تیار، وہ گھڑی آنے والی، اس گھڑی کے لیے طبیعت خراب چل رہی ہے، اپنے آپ کو اچھا کرے، گناہوں کے میں اثرات ہیں اسے پاک و صاف کرے، نماز کتنی پر فجر ظہر عصر مغرب عشاء، اس فجر سے پہلے دو سنت کی تم کہاں سے آ گئی، ظہر سے پہلے چار رکعت یہ تم پلہ کہاں سے لگ گیا، عصر سے پہلے سنت خیر مؤکدہ چار رکعت یہ کس نے بنا دیا، کیوں رکھا، کیوں رکھا، اس لیے رکھا فرض اللہ کے دربار میں کھڑے ہو کر اللہ سے گفتگو کرنا ہے، اور اللہ کی شان بڑی جلالی ہے، اللہ کا غصہ بڑا خطرناک ہے، فرض میں کوئی گنجائش نہیں، اس لیے فرض کی نماز میں جانے سے پہلے ریئل فیل کر لو، ٹریننگ کر لو، چار رکعت سنت پڑھ لو، دو رکعت تسبیح الوضو پڑھ لو، پریکٹس کر لو، اس لیے کہ یہ اگر رد ہو گئی کوئی بات نہیں، فرض رد ہو گئی تو ڈیڑھ سوار بن جاؤ گے، قرآن شریف میں اس نے پارے میں ون دئی جدا جب جا ون نہار جدا سجنا ایک سورت ہے، تو وہاں رکایت ہے فاما من آتا وتما وصدق بالحسنى فسنيسره للعسرى، جس نے صدقہ کیا جس نے اچھائی کی تو اللہ کہتے ہیں فسنيسره للعسرى، یسرا یہ کے ساتھ اور اس کے بارے آپ ایک آسانی سے، اللہ کہتے ہیں کہ جس نے دیا جس نے صدقہ کیا جس نے اچھائی کی فسنيسره للعسرى، ہم اس کے لیے آسان کریں گے راستہ، اور آگے وہ اللہ ممبر وقت سبا بھی اٹھنا، اور
کتنے کنجوسی تھی اور اللہ کے دربار سے بے نیاز ہوا اور برے جملے اس نے استعمال کیے. فَتَدُوْجَسْتِرُهُ اِنْ خُسْرَا. اللہ کہتے ہیں ہم اس کے لیے مشکل پیدا کریں گے. یہ ہے جسرا اور یہ ہے خسرا. حضرت مولانا مفتی محمود حسن صاحب رحمت اللہ علیہ جو دارالعلوم دیوبند کے رئیس مفتی تھے, بڑے اکابر مفتی, کو نارا ہے جا رہا ہے یہ میلاد کا جلسہ سمجھ رہا ہے. کوئی شوگر کا پیشنٹ ہو تو اندر نہ بیٹھے, اس کو پیشاب جانے کی ضرورت ہوتی ہے یا اٹھ کر جانا, ہم ایسی چیزوں کو برداشت نہیں کرتے. ہمت والے, طاقت والے, حضرت عمر فاروق کے مزاج والے یہاں انسان میں بیٹھے ہیں, آئندہ اگر جائیں گے کان پکڑ کر بٹھایا جائے گا. مفتی محمود حسن صاحب رحمت اللہ علیہ جو دارالعلوم دیوبند کے رئیس مفتی تھے, حضرت کی کتاب ہے مطالعہ محمودیہ, ان شاء اللہ کسی میں جا رہی ہے, بڑے اکابر میں بڑے اولیاء ہیں. حضرت نے فرمایا اگر حافظ قرآن تراوی میں اور میں سنے مطلب یا اسے آپ یا میں انفرادی نماز میں, نفل نماز میں, سنت نماز میں, تو اما من آتا وتقى وصدق بالحسنى, جس نے دیا صدقہ کیا اور اچھے بول بولے تو اللہ نے کیا کہا, فَتَنُوِيَتْ فِي رُحُولِ يُسْرَا, ہم اس کے لیے آسانی دیں گے. تو بھول کر اسرا نکل گیا, بات کا لفظ آئے پہلے آ گئی, یعنی اس سے یہ کہہ دیا کہ ہم اس کے لیے سختی دیں گے. اور آگے وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى, جس نے کنجوس کی اور اللہ کے راہ میں دینے سے اپنے آپ کو روکے رکھا, برے بول بولے, اللہ نے کیا کہا, فَتَنُوِيَتْ فِي رُحُولِ, ہم اس کے لیے آسان کریں گے, اسرا حدیث ہے مشکل, ہم اس کے لیے مشکل دے دیں گے. تو اسرا کے بجائے یسرا کہہ دیا, انسان بھول ہو گئی پہلے کا لفظ بعد میں, اس کو متجاد یاد کہہ دیں گے, اس نے پہلے کا بعد میں بات کر رہے ہیں. حضرت مولانا مفتی محمود الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر حافظ قرآن کیا جس میں جس کو سورہ نہیں یاد ہے, فرض کے علاوہ کچھ اور نماز پڑھ رہا تھا, نفل نماز, تحیت الوضو کی, تحیت المسجد کی, تراوی کی, فتنیت کی روح جس اسرا کے بجائے یسرا پڑھ دیا, پھر اسے یاد آیا نہیں یسرا ہے تو پھر اس کو دوہرا دیا, فرمایا کہ فرض کے علاوہ ساری نمازیں اس دوہرا میں سے ہو جائیں گی. تراوی کی نماز میں پاکستان کے لیے بھی پڑھ رہے تھے, فتنیت کی روح جس یسرا, ہم اس کو آسان بنائیں گے, اسرا پڑ گیا مشکل, اب وہ حافظ صاحب عالم تھے, مانا دیکھا نہیں یہ تو کنجوس کو مشکل بنانا ہے تو یسرا پڑ گیا. کہا مفتی محمود صاحب نے کہ نماز میں تم سے نماز بن گئی ذریعہ ہو سکتی ہے, لیکن حضرت نے کہا فرض نماز میں اگر نکل گیا زندہ پھر دوہرائے سو مرتبہ, فرض نماز کا معاملہ اللہ کے دربار کیا جلالی معاملہ ہے, ایک مرتبہ لفظ غلط نکلنے کے بعد دو مرتبہ دوہرانے سے بھی نماز نہیں ہوئی. نماز کا مسئلہ فرض کا بڑا کٹھن ہے, اسی لیے ریل فیل کے لیے, پریکٹس کے لیے, یہ جو کبھی میں فلم میں کام کر کے ڈرامے میں یہ جو ناچ ناچتے ہیں, کمر اور مٹے ہلاتے ہیں, سو مرتبہ ہزار مرتبہ ہلا کراتے ہیں. تو کہا کہ تحیت الوضو پڑھو, تحیت المسجد پڑھو, میرے دربار کے آداب سیکھو, میرے دربار میں میرے مجھ سے جلالی کلام کرنے سے پہلے چار رکعت دو رکعت, اچھا جو انگلیاں توڑتے نا انگلیا میں انگلیاں ڈال کر, یہ مت توڑو, اس کا دربار میرا دربار, کوئی خطبے کے وقت, نماز کے وقت کاری سے کھیل رہا ہے, کنکڑی سے کھیل رہا ہے, اسے مت کہو مت کھیل, یہ میرا دربار ہے, تم مجھے دیکھ رہے ہو, انتا خدا اللہ کا ان کا ترا, تم ایسے اللہ کی عبادت کرو کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو, کوئی گاڑی سے کھیل رہا ہے, کوئی بات کو دیکھ رہا ہے, کوئی باہر کا نہیں, نہیں بالکل تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. یہ کہا ہے ہمارے پاس برات آ رہی ہے, رمضان کریم آ رہا ہے, مبارک مہینہ آ رہا ہے, نبی تین مہینے بیٹھے دعا کر کر رمضان کی تیاری کرتے تھے, علی سے آپ ماحول بنا, شہری میں کتنے بجے اٹھنا,
کتنے سالوں کی تلاوت، مذاکرہ دینی، کون سی کتاب لے کر بڑا پڑھے گا چھوٹا سنے گا، کپن کی جھاٹیاں لگا دی جائے، گنا ہے کر رہے ہیں، چیز ہے کم سے کم جس محنت کے لیے اس کو انتم سنسکار کر دیا جائے، نکاح ملک نہ کم سے دینے دے دو، یہ سب ابھی کب ہوگا؟ تب اہمیت ہوگی نہ ہوگا، اہمیت ہوگی، 3 سال پہلے لیلا سے چلا اور 2 سال پہلے منگی ہوگی، 5 سال بعد شادی، ابھی سے پروگرام، اور سر پر رب کائنات آ کر ہماری مرادوں کو پورا کرے، ہمارے گناہوں کو دھوئے، اور ہمارے پاس کوئی پروگرام مرتب نہ، اہمیت نہیں ہے۔ جیسے کہ میں نے شروع میں کہا، ایک بزرگ تھے، ساری زندگی کبھی انہوں نے تقدیر تحریمہ کو نہیں چھوڑا۔ صحابہ کرام کے زمانے میں اگر کوئی نماز میں نہ آتا تو لوگ زیادت کے لیے چلے جاتے، کفن کا کپڑا لے کر چلے جاتے، یا تو وہ بیمار ہے یا تو مر گیا ہے۔ 30 دن شکل ہو ہی نہیں سکتی کہ مسلمان زندہ ہو اور اللہ کے گھر میں جائے، 30 دن ہو نہیں سکتی۔ فرماتے ہیں کبھی تقدیر تحریمہ نہیں ہوتی، والدہ کا انتقال ہوا، اما مری تو تقدیر تحریمہ چھوٹ گئی، تقدیر تحریمہ کا وقت امام کے رکوع میں جانے تک رہتا ہے، اور بعض علماء کہتے ہیں کہ سورہ فاتحہ ولد ضالین آمین تک رہتا ہے، بہتر ہے شروع میں ہم کھڑے ہو جائیں، خدا نہ کرے ایک آدمی پوری زندگی تقدیر تحریمہ کا عادی، رکوع سے پہلے ہی مل گیا، علماء کہیں گے چلو اسے تقدیر تحریمہ ملے گی، ساری زندگی کبھی تقدیر تحریمہ چھوٹی نہیں۔ ایک مرتبہ جوان چھوٹ گئی، وہ بھی ماں کے موت کی وجہ سے، تقدیر میں دیر ہو گئی، برسات آ گئی، کیا ہوا؟ حضور بھی کوئی چھوٹا، حضور بھی کوئی چھوٹا، کیوں نہیں آئے صاحب جمعہ میں دیر، کیوں دیر سے ذرا گرا آنا تھا، بات کرنے کو بیٹھا تھا، کیوں آئے دیر؟ میچ کے 3 اوور باقی تھے، ذرا فائنل دیکھ لے کر آیا، کیوں آئے دیر؟ زمین کا ذرا زمین تھا، گو کھا رہے تھے، کھلا رہے تھے، کیوں آئے دیر؟ بیگم کو ذرا ہیلپ کر رہے تھے، کیوں آئے دیر؟ دوپہر میں ہمارے بچے کو فریش کھانا ٹوٹا عیسائی مشنریز کے جو ہے اسکول میں جا کر ہمیں دینا پڑتا ہے، واہ! اور حضرت کی جان نماز جماعت کی نماز نہیں، ماں کے جنازے کی وجہ سے ساری رات روتے رہے، اور جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے سے بعض روایتوں میں آتا ہے کہ 40 نمازوں کا ثواب زیادہ ملتا ہے، بعض میں 70۔ تو حضرت نے کیا کیا؟ اسی نماز کو، مثال کے طور پر اثر کی نماز چھوٹی، تو اسی اثر کی نماز کو 40 مرتبہ پڑھا، یا اللہ جماعت سے چھوٹ گئی، خطا نہیں چھوڑی، ان کے پاس نماز کی تیاریوں تھی، نماز کی عزت تھی، نماز کی اہمیت تھی، ہمارے پاس شب برات کی بھی عزت نہیں، ہمارے پاس رمضان کی بھی عزت نہیں، ہمارے پاس جو ہے جمعہ کے بیانات کی بھی عظمت نہیں، فون ہٹایا ماں باپ نے، فون رلایا ماں دور سے، چار لاتا دے، اور فجر کی نماز اسی دن میں، جائے پانی، اور ایک پریشی معاملہ ہو گیا، ایک غمگین کا معاملہ، رو ہٹو بیان چلاؤ، زندگی میں کیا آیا، کیا پایا، کیا کھویا، اسے کچھ نہیں۔ 40 نمازیں اثر کی چھوٹی تو رات میں پڑی، اور یہ کہہ کر کے مولا ساری زندگی تقدیر تحریمہ تو سے پڑھتا رہا، مولا حضور بھی کہتا ماں کا جنازہ تھا اور میں وارث تھا، مجھے پڑھانا تھا، مجھے دفن کرنا تھا، مجھے اپنی ماں کو قبر میں، مولا حضور تو جانتا ہے چھوٹا موٹا حضور نہیں، میں نے بدلے میں 40 نمازیں پڑھی تاکہ وہ سلاطین ہو جائے، دشمن ہو جائے، جماعت کے ساتھ پڑھنے کا ثواب 40+ جو ملتا ہے، اصل تو پڑھ لی، اللہ کو اپنے فضل سے دے دے، کرم سے دے دے۔ حالانکہ ایسی کوئی بات وہ کہاں نے نہ لکھی ہے، نہ کسی محدث نے لکھی ہے، اللہ تو دے دے، تو دینے پر آئے کون روک سکتا ہے۔ روتے روتے اسی حالت میں نیند آ گئی، نیند آ گئی، کہا آپ نے فرشتہ اللہ میں بھیجا، بڑا آیا صفوہ بدلنے کے لیے، 40 درجے نماز،
वो 40 नमाजें पढ़कर 40 नमाजों का तवाब तूने पा लिया, लेकिन मेरे घर के दरबार की नूरानियत कहां से लाए? 40 पढ़ लिया और ये समझ लिया कि जमात का नमाज, जमात की नमाज 40 करके बढ़ते रहती है। मेरे घर की नूरानियत, मेरे दरबार की तजल्ली, मेरे अर्ज से निकलने वाली जो खैर व बरकतें हैं कहां से लाएगा? चीख मारी, आह दर्द है, या अल्लाह तू ही अपने फजल से इनायत कर दे। जिंदगी में एक तक जमात की थी, मां के बना देते और उसकी तलाशी की, तो रब्बे कायनात ने पकड़ ली कि तलाशी तो कर ली, लेकिन मेरे दरबार की नूरानियत तू नहीं ला सकता। मेरे दरबार से खैर वरकात जो मस्जिद में दाखिल होते वक्त बंदा कहता है, अल्लाहुम्मा फ़तहली अबवाब रहमतिक, ए अल्लाह तेरे दरबार में मैं आ रहा हूँ, रहमत के दरवाजे खोल लेना। तो बीवी के घर में दाखिल होकर बीवी पढ़ सकता, बच्चा पढ़, बिस्मिल्लाह पढ़ देना, वअल्लाह रब्बिना तवक्कलना। शैतान के घर में जा रहा है, अल्लाह मैं तेरे नाम से दाखिल हो रहा हूँ, तेरे ऊपर भरोसा करूँ, मेरी हिफाजत कर, बिस्मिल्लाह तवक्कल तो अल्लाह, घर से बाहर निकला ना इधर खैर बरकतें ना उधर खैर बरकतें, और मस्जिद में आए अल्लाह पत्ता है अल्लाह बरकतें, अल्लाह ने कहा ये रहमत कहां से लाएगा? तो ये जिसके पास दीन की अहमियत, दीन की अजमत, चबरात रमजान की कदर कीमत वो जानता है। हमारी औरतों में इतना तकवा था, इतनी बुजुर्गी थी और उनके अंदर इतना खुदा का खौफ था। मैंने बताया था इतनी परेशान थी कि मौत के बाद का हुजूर वो गैर औरत से नहीं करवाती थी, मौत से पहले खुद अपना हुजूर कर लिया, साफ कपड़े पहन लिए, फिक्र लगा दिया, घर को मुअत्तर कर दिया और चारपाई पर सिल्ला रुख लेट गई और कहा कि अल्लाह इज्जत की जिंदगी गुजारी, इज्जत की मौत दे दे, ये कहकर कलमा पढ़कर दुनिया से रुखसत हो गई। उस जमाने की औरतों में तकवा, कौन है ये औरत और कौन हो सकती है? हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला, तारीख में आता है हजरत फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह तआला को जब सकरात की हालत तारीख हुई, पता चल जाता है आदमी को कि अपनी मरने वाला हूं और दुनिया का कुत्ता क्या समझता है, नहीं नहीं मैं मरता नहीं, अभी इतना बड़ा घर बनाया, एक फ्लोर का हक अदा नहीं हुआ, इतनी बड़ी जोरू उसे जो है गुलामी का अभी बन जाऊंगा क्या? मैं नहीं मरने का, मौत के मुंह में जाकर कैंसर के हॉस्पिटल में बेड में ब्रेन ट्यूमर की सर्जरी के बाद भी उसे उम्मीद है कि मैं 70 साल से ठीक होगा। और अभी से साथ में आता है इज्जत और सुकून की जिंदगी गुजारना हो, अपने आप को मुर्दों में शुमार किया करो, सुबह हो तो शाम का भरोसा नहीं और शाम हो तो सुबह का भरोसा नहीं, जवान हो बुढ़ापे का भरोसा नहीं, ऐसी जिंदगी गुजारा करो। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाहु तआला ने गुस्ल कर लिया, कपड़े पहन लिए, चार पाई पर सिद्धा रुख होकर लेट गए और कलमे की शहादत बड़ा अशर बंदा। ये दुनिया की वो पहली खातून और आखिरी खातून है। मैंने बताया फुकहा ने लिखा है अगर कोई स्विमिंग पूल के अंदर तैर रहा, अगर कोई समंदर के अंदर तैर रहा मर गया तो भी उसे निकालने के बाद गुस्ले मोता दिया जाएगा। लेकिन फातिमा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा अल्लाह ने तेरी इज्जत और तेरी आबरू, तेरी इज्जत, तेरी इज्जत, तेरी पाक दामन इतनी हिफाजत की जब तूने अपनी जिंदगी में, तो मौत के बाद किसी औरत को भी तेरे जिस्म को देखने के लिए मना कर दिया, कहा कि तू अपना वजूद कर। ये दुनिया की पहली और आखिरी खातून है, हमारी और आपकी बीच बेदमाज और हमारी माए और बहना इजाजत नहीं, साथ समंदर में डुबकिया मारे तो भी उसे उसने मौता दिया जाएगा। ये खासियत थी हजरत बीवी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा की। मैंने आपको बताया था कि बीवी उल्टी चाल चलेगा और क़यामत शुरू होगी। अभी जो हम जिस सन से गुजर रहे हैं, जिसको सहादत का महीना 8 तारीख 2008 के बाद 2009 के बाद 2010 11 12 होते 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 26वां साल
جب آئے گا. ناسا جو امریکہ کی وہ کمپنی ہے اور اس میں جو ستاروں پر نظر رکھی ہوئی ہے, ناسا نے کہا کہ شہاب ثاقب 2026 کو ہم اگلے جمعہ میں جب آئیں گے تو 15 اگست میں آئیں گے اور جمعرات کو 14 اگست. 14 اگست 2026 کو ناسا والوں نے کہا اس دنیا کا وہ انجام ہوگا جس کو میرے رب نے کلام پاک میں سورہ انفطار میں اور سورہ انفطار کے اندر بیان کیا. کلام میں اللہ نے ان سورتوں میں قیامت کی کیا جھلکیاں, زمین اور شہاب ثاقب کا کیا معاملہ ہوگا اور ناسا نے کیا کہا, میں ان شاء اللہ قیامت کی سچی حقیقت 14 اگست 2026 میں کسی کو کیا ہوگا اس سچائی کے ساتھ ابھی جمعہ آئیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمارے دلوں سے دنیا کی محبت نکالے, آخرت کی عظمت پیدا کرے, اللہ ہمارا جینا مرنا آخرت کے لیے دین کے لیے بنائے. آخری بات نام الحمد للہ.